نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة البقرة ركوع نمبر 3 آيات نمبر 21 يا أيها الناس لوگو حروف ندا یا ایوہا نرمی سے محبت سے شفقت سے اور تکرار سے پکارنے کا ریپیٹیشن سے پکارنے کا لفظ یا ایوہا اے اناسو لوگو اناسو عبدو تم کیا کرو فعل امر ہے جمع کو عبادت کرو تم عبادت کرو ربکم رب کی تمہارے رب کی تمہارے کم کس کے لیے جمع حاضر جمع مذکر کے لیے الذی وہ ذات جس نے خلقکم بنایا تخلیق کیا کم تم کو واو زبر وا اور اللذین ان لوگوں کو جو اسماء موصولہ میں آپ نے اللذین کس کے لیے پڑھا ہے وہ لوگ جو جمع مذکر من قبلکم من سے قبل پہلے کم تمہارے لعل کے دو مطلب تاکہ یا شاید کم تم تتقونا تم تقوی کرو تم بچو تم ڈرو تم پرہیزگاری کرو روٹ ورڈ کیا ہے واو قوف یا یہاں پہ روٹ ورڈ میں آپ کو واو نظر نہیں آرہا تین ورڈز تین الفابیٹس حروف تہجی دیکھ لیجئے حمزہ حمزہ کس کو کہتے ہیں؟ الف جس کے اوپر حرکت ہو حمزہ، واو اور یا یہ تین حروف ہیں جن کو عربی زبان میں حروف علت کہا جاتا ہے علت عین سے ہے حروف علت جیسے انگلیش زبان میں وابلز ہوتے ہیں نا اے ای آئی او یو ان کے اصول باقیوں سے فرق ہوتے ہیں جیسے اگر اے ای آئی او یو سے کوئی وقت شروع ہوتا ہے تو ہم اس سے پہلے ا نہیں ڈالتے ہیں این ڈالتے ہیں ہاں نا تو اسی طرح یہ حروف علت عربی زبان میں ہیں حمزہ واو اور یا ان کے اصول کچھ باقی حروف سے فرق ہیں حروف علت جب روٹ ورڈ میں ہوتے ہیں تو بسا اوقات اصل حرف میں سے وہ غائب ہو جاتے ہیں جیسے یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں تقوی روٹ ورڈ ہے واو قافیہ واو حروف علت ہے یہاں پہ واو موجود نہیں ہے صرف تا اور قاف موجود ہیں تو بسا اوقات وہ لفظ حروف روٹ ورڈ میں تو ہوتے ہیں لیکن اصل حرف میں وہ نہیں رہتے اور پھر ایک اور ایکسیپشن حروف علت کی یہ بھی نظر آتی ہے کہ روٹ ورڈ میں حروف علت میں سے ایک ورڈ حرف ہے لیکن اصل ورڈ میں مثلا اگر روٹ ورڈ میں واو ہے تو اصل ورڈ کے اندر بسا اوقات حمزہ یا آ جائے گا یہ غائب بھی ہو جاتے ہیں اور یہ ایک دوسرے کو ریپلیس بھی کر دیتے ہیں یہ صرف تین ورڈز کے ساتھ تین حروف حمزہ واو یا جو حروف علت ہیں یہ روٹ ورڈ میں جب ہوں حرف کے اندر بسا لفظ کے اندر بسا اوقات وہ غائب ہو جائیں گے اور بسا اوقات لفظ کے اندر ایک حروف علت کی جگہ دوسرا حرف علت ریپلیس کر دے گا لعلکم تاکہ تم تتقون تم تقویٰ کرو تم ڈر جاؤ تم پرہیزگاری کرو تم بچ جاؤ الذی وہ ذات جس نے جعلا جعلا کا مطلب بنانا وہ ذات جس نے بنایا لاکم واسطے یا لیے تمہارے الارض زمین کو اور یہ کوئی زمین ہے یہ خاص زمین ہے کون سی یہ جو ہماری ارتھ کی ہماری گلوب کی زمین ہے زمین کو فراشن فرش بچھونا فراشین کا مطلب ہوتا ہے بچھا دینا ہموار کر دینا فراشن بچھی ہوئی ہموار بچھونا
وَالسَّمَاءَ سین میم واو اور آسمان کو, اور یہ کوئی آسمان نہیں ہے, السما جو ہماری زمین کا آسمان ہے, اور آسمان کو بنا ان ایک چھت, وا اور انزلا اتارا نازل کیا, من السماء من سے آسمان سے کیا اتارا, مان ایک پانی, کون سا پانی, بارش کا پانی, مان ایک پانی, فاخرجا پس نکالا, روٹ ورڈ کیا ہے, خراجین, فا زبر فا کا مطلب پس, اخرجا نکالا, جیسے انزلا اتارا ہے ویسے اخرجا نکالا ہے, پس نکالا بیہی ساتھ اس کے, کس کے, اس مان کے, اس پانی کے, بازر بھی ساتھ ہی اس کے, من سے الثمراتی, ثمیم را سمر, سمر کی جمع سمرات, اگر ہم اپنی اردو زبان دیکھیں تو سمر, اردو کا قاعدہ بچپن کا یاد ہے, سا سمر, اور سا سمر میں کیا بنا ہوتا ہے, ایک پھلوں کی ٹوکری, ایک پلیٹ ہوتا ہے, ایک ٹوکری ہوتی ہے, اس میں متفرق رنگوں کے خوبصورت سے ہے نا سا سمر ہی ہم پڑھتے رہے نا, تو اردو زبان میں تو سمر بنیادی طور پر پھلوں ہی کو کہا جاتا ہے, لیکن عربی زبان میں سمر پودے کا ہر وہ حصہ جو کھایا جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پودے کے صرف پھل ہی تو نہیں کھائے جاتے نا, بہت سے پودے ہیں جن کے پتے کھائے جاتے ہیں, کسی کا پھول کھایا جاتا ہے, کسی کی تنے کھائے جاتے ہیں, کسی کی جڑیں کھائی جاتی ہیں, ایسے ہیں کہ نہیں. ہاں مثلا آپ دیکھیں کہ پالک کے پتے, سلاد کے پتے کھائے جاتے ہیں, پھر پھول کھائے جاتے ہیں, مثلا کچنار کے پھول کھائے جاتے ہیں, گوبھی بھی کیا ہے وہ بھی پھول ہے, کسی کے پھل کھائے جاتے ہیں, کسی کے بیج کھائے جاتے ہیں, کسی کی جڑیں کھائی جاتی ہیں. تو سمر عربی زبان میں پودے کے وہ حصے جو کھائے جاتے ہیں, کنزیومیبل, کھائے جانے والے پودے کے حصے. بس نکالا ساتھ اس کے, اگر آپ نے با محاورہ کرنا ہے تو بے شک پھل کر دیجئے, لیکن آپ کو مطلب پتا ہونا چاہیے. نکالا ساتھ اس کے پھلوں میں سے, رزقن رزق, لاکم واسطے تمہارے, فا پس, لا نہیں فیل نہیں ہے, لا تجعلو, جیم عین لام ابھی آپ نے بتایا بنانا, لا نہیں تا تم کے لیے ہوتا ہے, واو الف جمر کو, جمع کو فیل نہیں کہا جا رہا ہے, پس نہ تم بناؤ, پس نہ تم بناؤ, للہ لیے یا واسطے اللہ کے, اندادن کچھ شریک, کچھ برابری کرنے والے, کچھ ہمسر, وانتم اور ہو تم, تعلمونا, تعلمون تا تم کے لیے, واو نون جمع کے لیے, بیچ میں روٹ ورڈ عین لام میم, اور ہو تم, تم جانتے, تم علم رکھتے, وا اور ان اگر, قم تم ہو تم, فی روئی بن بیچ کسی شک کے, یا بیچ ایک شک کے, ریب کہتے ہیں شک کو, ڈاؤٹ شک, مما من اور ما کو بنا کے بنا ہے, سے جو, نزلنا اتارا ہم نے, اور اگر ہو تم بیچ کسی یا ایک شک میں, سے جو اتارا ہم نے, نازل کیا ہم نے, علی عبدنا اوپر, عبد بندے, نا ہمارے, اتارا ہے ہم نے اوپر ہمارے بندے کے, فا تو, میں نے آپ کو اس سے بتایا تھا حمزہ تا یا, آنا جانا لینا دینا سب معنی میں آئے گا, فا تو فعل امر ہے, پس تم لے آؤ, آرڈر کس کو دیا جا رہا ہے, واحد کو, جمع کو, کیونکہ نشانی کیا ہے, واو الف جمع کی نشانی ہے, پس تم لے آؤ,
بِسُورَتِن بازر بھی سات سورتن ایک یا کوئی سورت ون اور اینی سورتن ایک یا کوئی سورت مِمِسْلِ ہی جو مثال یا مانند اس کے وَدْعُو دَال عَيْن وَاو پکارنا دعا بھی اسی سے ہے دعوت بھی اردو کا لفظ اسی سے ہے مدعو کرنا بھی اسی سے ہے اور کیا کرو وازبروا اور ادعو فعل امر ہے آرڈر ہے جمع مذکر کو تم پکارو اور تم پکارو شہداءکم گواہوں کو تمہارے شہید کی جمع شاہد کی جمع شہداء شین ہا دال حاضر ہونا گواہی دینا شاہد گواہی دینے والا حاضر ہونے والا کیونکہ ظاہر ہے گواہی بھی بوئی دیتا جو حاضر تھا گواہوں کو تمہارے من دون اللہ من سے دونی سوائے یا علاوہ اللہ کے ان اگر قنتم ہو تم صادقین صاد دال قاف روٹ ورڈ ہے کیونکہ یا نون جمع کی علامت ہے صاد دال قاف صدق کہتے ہیں سچائی کو صدق سچائی ہے صادق سچ بولنے والا صادقین صادق کی جمع ہے صادق اسم فاعل مذکر ہے ایک سچ بولنے والا صادق ہے اس کی جمع کیا ہے صادقینا صادقونا یہاں پہ صادقین ہے اگر ہو تم سچ بولنے والے فَإِلَّمْ فا کا مطلب پس ان اگر لم نہیں تَفْعَلُوا تم کرو گے کیا تم کر سکتے یا نہیں تم کرو گے وَلَوْ تَفْعَلُوا لَن کا مطلب ہرگز نہیں اور ہرگز نہیں تم کرو گے اور اگر نہیں تم کرو اور ہرگز نہیں تم کرو گے فَتَّقُ النَّارَ فَازَبَرْفَا پس کیا کرو اتقو ڈر جاؤ آرڈر ہے جمع کو روٹ ورڈ کیا ہے واو قافیہ پس تم ڈر جاؤ بچ جاؤ پرہیزگاری اختیار کرو کس سے النارا کسی آگ سے ہاس آگ کونسی آگ ہے جہنم کی آگ پس تم ڈر جاؤ بچ جاؤ آگ سے کونسی آگ اللتی وہ جو وقودہا پیچھے بھی ہم نے روٹ ورڈ پڑھا تھا دوسرے رکوع میں استوقد نارن میں نے آپ کو روٹ ورڈ بتایا تھا واو قاف دال اور میں نے بتایا تھا واو قاف دال کا مطلب کیا ہوتا ہے ایندھن وقدا کا جمع وقود ایندھن اس کا ایندھن یا فیول اس کا الناس لوگ والحجارت اور پتھر عیدت للکافرین عین دال دال عدد کہتے ہیں گننا گنتی شمار کسی چیز کو جب تیار کیا جاتا ہے تو کیسے شمار کیا جاتا ہے کیا کیا جاتا ہے مثلا آپ نے یہاں سے پنڈی جانا ہے آپ اپنا بیگ میں جوڑے رکھ کے تیار کر رہے ہیں اپنا بیگ کیسے کرتے ہیں گن گن کے کپڑے تیار کرتے ہیں نا یہ مہندی کے لیے یہ بارات کے لیے یہ ولیمے کے لیے یہ اگلے دن کے لیے یہ واپسی کے لیے یہ جانے کے لیے یہ صبح کے لیے شام کے لیے گنتے ہیں نا تو تیاری کے لیے کیا چیز ضروری ہوتی ہے گننا عین دال دال عدد سے ہے گنتی سے ہے شمار کرنا عدد شمار کی گئی ہے لیکن اصل با محاورہ مطلب ہوگا تیار کی گئی ہے تیار کی گئی ہے للکافرین لامزر لی کا مطلب ہوتا ہے واسطے کافرین کفرہ کا مطلب انکار کرنا کافر انکار کرنے والا اس کی دو جمع کیا ہوں گی کافر کی کافرین کافرون تیار کی گئی ہے واسطے کافروں کے
वा और बशिर फेल अमर है, बाशीनरा बिशारत किसको कहते हैं, खुशखबरी को, और खुशखबरी दे दो, और खुशखबरी दे दो अल्लाजीना उन लोगों को जो, या उन लोगों को जिन्होंने आमनो क्या किया, ईमान लाए, वामिलू और उन्होंने क्या किया और उन्होंने अमल किए हैं, अस्सालिहाती अमल कैसे किए, अच्छे नेक सवाले, उनको क्या खुशखबरी दो, अन्ना, इन्ना का मतलब बेशक, अन्ना का मतलब के बेशक, अन्ना के बेशक, लाहुम वास्ते उनके, जन्नातिन बागात हैं, जन्नत और जन्नात जमा है उसकी, बागात हैं, तजरी वो जारी हैं, वो चलती हैं, वो रवा हैं, मिनतहतिहा, मिन का मतलब से, तहत ताहाता, अच्छा उर्दू में लफ्ज होता है मा तहत, मा तहत, मा का मतलब होता है जो, तहत का मतलब नीचे, अब समझ आया, सबॉर्डिनेट्स को क्या कहते हैं, एक अफसर के नीचे काम करने वाले जो नीचे उसके, समझ आएगा, माहौल का मतलब भी समझ आ गया, मातहत का मतलब, असल में ये सारे किसके लफ्ज हैं, अरबी के लफ्ज हैं जो हमारी जबान में आ गए, बागात जारी हैं, चलती हैं, मिन से तहतिहा नीचे, हा उसके, अल अनहारू नहर की जमा, अनहार नहरें, कुल्लमा जब कभी, व्हेनेवर, रुज़िकू वो रिस्क दिए जाते हैं, अब आज सिर्फ इतना तर्जुमा लिख दीजिए, आहिस्ता आहिस्ता मैं आपको ज्यादा समझाऊंगी, वो रिस्क देते नहीं हैं, रिस्क दिए जाते हैं या दिए जाएंगे, मिन्हा इसमें से, मिन समरातिन फलों में से, और आपको पता है समर का मतलब क्या है, जब कभी वो रिस्क दिए जाएंगे इसमें से फलों में से, कालू वो कहेंगे, हाजल लजी हाजा ये है, अल्लजी वो जो, रुज़िक़ना रिज़्क दिए गए थे हम, ये रा के ऊपर पेश जो है वो तर्जुमे को चेंज कर रही है, रज़क़ना देते थे हम या दिया हमने, रुज़िक़ना पेश जो है वो चेंज कर, दिए गए थे हम, एक्टिव और पैसिव का फर्क है, ये है वो जो रिस्क दिया गया था हमको या मिला था हमको, मिन कबलु पहले से, वा ऊतू और वो दिए जाएंगे, वो देंगे नहीं, पहले हर्फ के ऊपर लगातार आप पेश देख रहे हैं, फर्क आ रहा है, मतलब वा ऊतू और वो दिए जाएंगे, कब, जन्नत में, बिही साथ इसके, मुतशाबिहन मिलते जुलते, शीनबाहा शुबा डालने वाले, मिलते जुलते, वा और लाहुम वास्ते उनके, फीहा इसमें, हा की जमीर किसकी तरफ जा रही है, जन्नत के बागात की तरफ, क्योंकि जन्नत मुअन्नस है ना, और मुअन्नस का कैसे पता चल रहा है, एंड में गोलता है, आपको पता है मुअन्नस की निशानी गोलता होती है, और वास्ते उनके बीच इसके, अज़वाजुन कुछ अज़वाज, कुछ बीवियां, यहां पे बीवियों का तर्जुमा इसलिए किया जा रहा है कि लाहुम में असल मतलब मुज़क्कर है, तो मुज़क्कर के लिए ज़ौज बीवियां होंगी, वैसे अज़वाज
مردوں کے لیے زوج بیوی اور بیویوں کے لیے زوج مرد ہے، زوج میں دونوں معنی آتے ہیں۔ یہاں پر میں بیویاں اس لیے کر رہی ہوں کہ پہلے ولا ہم فیہا ازواجوں نے، اور ہم کی ضمیر مذکر کے لیے ہے، اور واسطے ان کے اس میں کچھ ازواج، کچھ بیویاں کیسی ہوں گی؟ مطہرتن، پاکیزہ۔ وا اور ہم وہ، فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہنے والے۔ خ لام دال، خلد کہتے ہیں ہمیشگی کو، خالد ہمیشہ رہنے والا، خالدون ہمیشہ رہنے والے۔ آپ اسم میں اور فعل میں یاد رکھیے گا، آپ اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے کا ترجمہ نہیں کریں گے۔ جب وہ ہمیشہ رہیں گے کا ترجمہ ہوگا تو اس میں وہ فعل بن جائے گا، لیکن یہاں پہ خالدون ہے، ہمیشہ رہنے والے۔ ان اللہ، انا بے شک، اللہ اللہ، لا نہیں، یستحیی حیا کرنا، یا وہ کے لیے سین اور تا کوشش کرنا، نہیں وہ حیا کرتا، بے شک اللہ نہیں وہ حیا کرتا، نہیں وہ شرماتا، ان یہ کے، یضربا ضربا وہ بیان کرے، مثلا کوئی مثال یا ایک مثال، ما بعوضتن کسی مچھر کی، کسی یا ایک مچھر کی، فما فوقہا پس جو، فوقہ کس کو کہتے ہیں؟ اوپر، جو اوپر اس کے، کس کے؟ مچھر کے۔ بے شک اللہ نہیں وہ شرماتا یہ کہ وہ بیان کرے مثال کسی مچھر کی پس جو اوپر اس کے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پس وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں، فَيَعْلَمُونَ پس وہ جانتے ہیں، پس وہ جانتے ہیں، پس وہ علم رکھتے ہیں، اَنَّهُ، اَنَّا کا مطلب کہ بے شک، اَنَّا کہ بے شک، ہو وہ، الحق سارے کا سارا حق ہے، اَنَّا کہ بے شک، ہو وہ، الحق سارے کا سارا حق ہے، من سے، من ربهم رب سے ان کے، وا اور، اما الذین کفروا، رہے وہ لوگ جو، جنہوں نے کفروا کیا کیا؟ کفر کیا، فیقولون، فا کا مطلب پس، یا وہ کے لیے، وا نون جمع کے لیے، قولا کہنا، پس وہ کہیں گے، اور رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، پس وہ کہیں گے، مازا، شارٹ ورڈز دماغ میں لائیں، مازا کیا، مازا کیا، کیسا، اراد اللہ بہذا مثلا، ارادہ اردو کا لفظ ہے، ارادہ کیا ہے، چاہتا ہے، ارادہ کیا، روٹ ورڈ کیا ہے، را واو دال، ارادہ کیا ہے، چاہتا ہے اللہ، بازر بھی ساتھ، ہذا اس، مثلا مثال کے، یضلو وہ گمراہ کر دیتا ہے، ضاد لام لام وہ بھٹکا دیتا ہے، وہ گمراہ کر دیتا ہے، بھی ساتھ اس کے، کثیرن بہت سو کو، وا اور، یہدی وہ کیا کرتا ہے، وہ ہدایت دیتا ہے، بھی ساتھ اس کے، بھی دونوں میں ہی کی ضمیر اس مثال کی طرف جا رہی ہے، ساتھ اس کے، قصیرن بہت سو کو، وما یزلو اور نہیں، آپ کو پتہ ہے ما کا مطلب نہیں کب ہو جاتا ہے، جب آیت میں آگے الا آ رہا ہوتا ہے، آگے آ رہے وا اور، ما نہیں، یزلو وہ بھٹکاتا، وہ گمراہ کرتا، بھی ساتھ اس کے، اِلَّا الْفَاسِقِينَ مگر
یا سوائے فاسقوں کو. الذین, فاسق کون سے ہوتے ہیں؟ وہ لوگ جو ینقضون, نون قاف زاد, کمی کرتے ہیں, توڑ دیتے ہیں, کمی کرتے ہیں, وہ توڑ دیتے ہیں عہد اللہ, عہد وعدہ اللہ کا, من بعد, سے بعد, میثاقہ, واو سا قاف, پکا کرنا, پختہ کرنا, باندھنا. وہ لوگ جو وہ توڑ دیتے ہیں عہد اللہ کا, سے بعد اس کو پکا کرنے کے, اس کو پختہ کرنے کے, اس کو باندھنے کے. وَيَقْطَعُونَ, دیکھیں یا مزارے کی نشانی وہ, واؤنون جمع کی نشانی, بیچ میں سے روٹ ورڈ نکالیں, قوف تو عین, قطع کا مطلب کاٹ دینا. وہ کاٹ دیتے ہیں, وہ کاٹ دیتے ہیں, ما امر اللہ, جو امر کس کو کہتے, حکم دیا, جو حکم دیا اللہ نے, بھی ساتھ اس کے, ام یہ کہ, ایو سوالا, یہ کہ وہ, واو سواد لام, واو سواد لام کا مطلب ہوتا ہے جوڑنا, جوڑنا, ملانا, ٹو جوائن, ٹو کلیکٹ, ٹو گیدر, ٹو ری یونائٹ. جو حکم دیا ہے اللہ نے ساتھ اس کے, یہ کہ وہ جوڑا جائے. ویفسدون فی الارض, وا اور, یفسدون, یا کو نکالیں, وانون کو نکالیں, بیچ میں کیا ہے, فا سین دال, وہ کیا کرتے ہیں, وہ فساد کرتے ہیں. کہاں پہ, فی الارض, بیچ زمین کے. اولئک, یہی وہ لوگ ہیں, ہم وہ, الخاسرون, خاسین را, خسارہ نقصان گھاٹا, خسارہ نقصان, خاسر اس کی جمع خاسرون, نقصان اٹھانے والے, گھاٹا پانے والے. کیفا, کس طرح, تکفرونا, تم کفر کرتے ہو, تم انکار کرتے ہو, باللہ, ساتھ اللہ کے, وکنتم, اور تھے تم, امواتن, مردہ. کس طرح تم کفر کرتے ہو ساتھ اللہ کے اور تھے تم مردہ, فأحیاکم, بس اس نے کیا کیا, حیایا, اس نے زندہ کیا تم کو, اس نے حیات دی تم کو, ثم, پھر, یمیتکم, وہ موت دیتا ہے یا وہ موت دے گا, کیونکہ مضارے ہے نا, آپ کو پتا ہے کہ مضارے کا ٹرانسلیشن حال اور مستقبل دونوں میں ہوتا ہے. پھر وہ موت دیتا ہے تم کو, ثم, پھر, یحییکم, وہ زندہ کرے گا تم کو, پھر وہ زندہ کرے گا تم کو, ثم, زندہ کر کے کیا کرے گا, ثم, پھر, الیہ ترجعون, الیہ, طرف اس کے, ترجعون, تم پلٹائے جاؤ گے, راجیم, این, رجوع کرنا, پلٹنا, لوٹنا, تم لوٹائے جاؤ گے, پلٹائے جاؤ گے. ہوا وہ, واحد مذکر غائب, وہ اللہ زی, وہ ذات جس نے, خلقہ, اس نے بنایا, اس نے تخلیق کیا, اس نے کریئٹ کیا, لکم, واسطے تمہارے, ما جو, فی بیچ, الارضی, زمین میں, جمیعن, سب کا سب, بنانے کے بعد کیا کیا, ثم, پھر, استوا, وہ مستوی ہو گیا,
اس کے لیے کوئی لفظ ہم اور نہیں بنائیں گے. اس توا کے لیے کیونکہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عرش پر مستوی ہونے کی کیفیت نہیں پتا، اس لیے اس کا کوئی ٹرانسلیشن نہیں ہوگا. اللہ نے جو لفظ بولا ہے اس کو ویسے ہی ترجمہ کر دیا جائے گا. پھر وہ مستوی ہو گیا، پھر اس نے ٹھکانہ پکڑ لیا، وہ متمکن ہو گیا، پھر وہ مستوی ہو گیا. کہاں؟ الی السماء، طرف آسمان کے. فسوہن، سین و یا، ہموار کرنا، برابر کرنا، سیدھا کر دینا. بس اس نے ہموار کر دیا، ٹھیک کر دیا، سیدھا کر دیا. ہننا، ان کو، کن کو؟ آسمانوں کو. کتنے آسمان؟ 7 آسمان ہیں. بس اس نے سیدھا کر دیا، ہموار کر دیا، ٹھیک کر دیا ان کو. 7 سماوات، 7 آسمان. وہوا، اور وہ، بکلی، 7 ہر ایک، شئین، چیز، علیم، جاننے والا ہے. صدق اللہ العظیم.